बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। सबसे पहले आपसे दरख्वास्त वही कि इमरान रियाज खान के लिए आवाज़ उठाइए। उसके लिए आवाज़ उठाना आपका फ़र्ज़ है, आपकी ज़िम्मेदारी है। ये ज़िम्मेदारी आपको पूरी करनी है। दूसरा, अलग न्यूज़ मेरी दरख्वास्त पे आप सब्सक्राइब कर रहे हैं, लाइक कर रहे हैं, शेयर कर रहे हैं, बहुत शुक्रिया। देख रहे हैं आप। और साथ ही आप में से कुछ दोस्तों ने कुछ तजावीज़ भी दी, कोशिश करेंगे उन पर अमल करें। आप अलग न्यूज़ के व्हाट्सएप नंबर पे, मेरे व्हाट्सएप नंबर पर भी मुझसे रब्ता करते हैं और बात करते हैं। आपका बहुत शुक्रिया। मैं कोशिश करता हूँ जवाब दूँ आपको। तमाम मैसेजेस के जवाबात देना मुमकिन नहीं होता। आप में से बहुत ज़्यादा बड़ी तादाद में दोस्त कॉल करते हैं, उस नंबर पे हम कॉल्स रिसीव नहीं करते, हम कॉल्स को आंसर नहीं करते। इसके लिए बहुत माजरत। तो आप मैसेजेस कीजिए। बहुत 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 शुक्रिया। अब इस वीडियो के मौज़ूआत की बात। ये जो निगरां हुकूमत है, जिसके अभी वज़ीर आज़म ने, काकड़ साहब ने, ये जो बिजली के बिलों का मसला था उस पर भी कहा था मेरे कमरे का एसी भी बंद करना पड़े तो बंद कर दें, हम मईशत को पटड़ी पर डालेंगे। साथ ही उन्होंने ये भी कहा कि ऑस्टेरिटी होगी। एक तो ये जो ऑस्टेरिटी है, ये पाकिस्तान में हर एक ने इसका दावा किया और किया कख नहीं। पैसे खर्च किए, ऐसे खर्च किए जैसे वालिद गिरामी का माल होता है। और जो अभी हुकूमत गई शहबाज शरीफ की, उसने भी यही हाल किया। हर चीज़ पर खर्च किया सिवाय इलेक्शन के, और कहा पैसे नहीं है इलेक्शन के लिए। फिर ये जो निगरां हुकूमत आई है, ये निगरां हुकूमत भी वही काम कर रही है। ऑस्टेरिटी के नाम पर मजाक उड़ाया जा रहा है इस गरीब तरीन कौम का, इस कौम का जिसके लोगों के लिए 15 अरब रुपए, IMF को बताया जा रहा है कि 15 अरब रुपए जो है वो भी मुसीबत है निकालना। IMF से इजाज़त दी जा रही है। तो इस कौम के साथ क्या मजाक हो रहा है। एक वज़ीर है निगरां हुकूमत के, और कितने अहम वज़ीर हैं, उन्होंने क्या मुतालबात किए अभी मैं आपके सामने रखता हूँ। इसके अलावा उस्मान डार साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा, सियालकोट से, जिनके घर पर, फैक्ट्रीज़ पर, दीगर मकामात पर छापे मारे गए, बंदिश हुई, सब कुछ हुआ, और उनके अहले खाना के साथ जो है वो खासा बुरा सलूक हुआ। वो उस्मान डार साहब जो हैं वो अब हिरासत में ले लिए गए हैं। मैं इसको गिरफ्तारी नहीं कह रहा, अभी जो इत्तलात आ रही हैं उसके मुताबिक उस्मान डार साहब हिरासत में ले लिए गए हैं। क्या पता चल रहा है इसकी भी बात करेंगे। और कैदी नंबर 804 एक बार फिर जीत गया है। सबसे पहले बात जो है वो कैदी नंबर 804 की ही कर लेते हैं। गिलगित बल्तिस्तान में इंतखाबी मार्का अस्तोर में, हल्का नंबर 1 अस्तोर 1, और यहाँ खालिद खुर्शीद जो वज़ीर आला भी थे, जिन्हें आपने देखा था कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग जो मुश्किल में थे, कभी शाह महमूद कुरैशी को अपनी गाड़ी में बिठा के ले गए, कभी किसी और को अपनी गाड़ी में बिठाया ले गए, और उनके पास प्रोटोकॉल भी था, सरकारी जिम्मेदारियां थीं। खालिद खुर्शीद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए एक बहुत बड़ी ढाल बने हुए थे। वो खालिद खुर्शीद फिर उनकी हुकूमत गिराने का मरहला आ गया और हुकूमत गिरा दी गई। आज़ाद कश्मीर में हुकूमत गिरी थी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, गिलगित बल्तिस्तान में भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत गिरा दी गई। सब ने मिलकर हुकूमत गिरा दी। तो वहाँ यही हुआ। और ये जो आजकल लोग कह रहे हैं ना कि हम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ भी एहतजाज में शामिल हो सकते हैं, 90 रोज़ के अंदर इलेक्शन, इन सब ने मिलकर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत यहाँ तो गिराई, सो गिराई, आज़ाद कश्मीर में गिरा दी, गिलगित बल्तिस्तान में गिरा दी। फिर खालिद खुर्शीद आपको पता है नाअहल हुए, और जब वो नाअहल हो गए, वहाँ पर शदीद मुश्किलात हुई, तो खालिद खुर्शीद के वालिद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के टिकट पर उन्होंने इलेक्शन लड़ा, और फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साबिक वज़ीर आला जिन्हें नाअहल कर दिया गया था, उनके वालिद ने वो सीट जीत ली। कैदी नंबर 804 अब तक 3 बार इंतखाबी मार्कों में कामयाबी हासिल कर चुका है। मुसलसल इमरान खान साहब के लिए वोटर अपनी मोहब्बत के जरिए जवाब दे रहे हैं, और भरपूर अंदाज में जवाब दे रहे हैं। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने ये जो मुश्किल तरीन हालात हैं, इन मुश्किल तरीन हालात में ये सीट जीत ली है। और वो तमाम लोग जिन्होंने गिलगित बल्तिस्तान में ख़ास तौर पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का रास्ता रोका था, उन्हें धूल चटा दी है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एक बार फिर। यहाँ पहले भी खालिद खुर्शीद जीते थे, नाअहल किए गए। मुस्लिम लीग नून दूसरे नंबर पर थी, मुस्लिम लीग नून दूसरे नंबर पर है, और अब खालिद खुर्शीद के वाले जीत गए। ये जो गद्दारी के और दीगर फतवे लगाए गए मीडिया की जानिब से, मुस्लिम लीग नून की जानिब से, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जानिब से, इन तमाम फतवों के बावजूद ये कामयाबी मिल गई है। इसके बाद ये जो बंगला है वज़ीर का, इस पर मैं अभी आगे आता हूँ, लेकिन उससे पहले बात उस्मान डार की। फ़ारूक हबीब साहब ने खबर दी कि उस्मान डार साहब को कराची में उनके फैमिली ज़राए के मुताबिक
کراچی میں حراست میں لے لیا گیا ہے، ملیر کراچی میں عثمان ڈار صاحب موجود تھے، روپوش تھے، کہاں روپوش تھے نہیں معلوم تھا، لیکن اب یہ پتا چلا کہ ملیر کراچی میں حراست میں لے لیے گئے ہیں۔ صداقت علی عباسی ابھی حراست میں لیے گئے تھے، کچھ نہیں پتا چلا ان کا۔ اون عباس بپی جو ہیں وہ غائب رہے، اور پھر اس کے بعد تمام لوگ ان کی ریلیز کا مطالبہ کرتے رہے۔ اس کے بعد اون عباس بپی کی ایک ویڈیو آئی، اور اس ویڈیو میں اون عباس بپی نے کہا کہ میں پاکستان تحریک انصاف چھوڑنے کا اعلان کرتا ہوں، اور اس کے بعد بھی اون عباس بپی کا نہیں پتا، بس ایک ویڈیو آ گئی تھی، اور یہ ویڈیو جو ہے وہ ملتان میں نے رپورٹر سے پوچھا یہ کیسے آئی، انہوں نے کہا ہمیں بھی نہیں پتا کیسے آئی، بس ویڈیو آ گئی، اور وہ ویڈیو جو ہے سوشل میڈیا پر پھر ہمیں نظر آنے لگی کہ اون عباس بپی نے پاکستان تحریک انصاف چھوڑ دیے۔ عثمان ڈار حراست میں لیے گئے ہیں، جو ذرائع بتا رہے ہیں، اے آر وائی نے بھی جو خبر دی ہے اور جو کراچی میں رپورٹر دوست بتا رہے ہیں وہ یہ ہے کہ سادہ لباس اہلکاروں نے عثمان ڈار کو حراست میں لے لیا ہے۔ میں اسے گرفتاری اس لیے نہیں کہہ رہا کہ گرفتاری ہوتی ہے وارنٹ کے ساتھ، گرفتاری ہوتی ہے ایک لیگل ڈاکیومنٹ کے ساتھ، گرفتاری کے بعد کچھ قانونی تقاضے ہوتے ہیں، جیسے 24 گھنٹے کے اندر عدالت میں گرفتار ہونے والے شخص کو پیش کیا جائے گا۔ یہ قانون نافذ کرنے والے اداروں کا فرض ہے، یہ گرفتار ہونے والے کا حق ہے کہ اسے عدالت میں پیش کیا جائے اور اسے پھر قانون کے سامنے سرنگوں کیا جائے اور اسے اس کا حق دیا جائے، لیگل رائٹ ہے اس کا۔ تو عثمان ڈار صاحب جو ہیں وہ حراست میں لیے گئے ہیں، کیونکہ ہمیں نہیں پتا کہاں گئے ہیں، کون لے کر گیا ہے، کیسے گئے ہیں اور کیا ماجرا پیش آیا، وارنٹ وغیرہ کوئی بھی خبر نہیں ہے، سادہ لباس اہلکاروں کی خبر آ رہی ہے۔ تو یہ حراست میں لیے گئے ہیں، یہ گرفتار نہیں ہوئے، اور پھر گرفتاری کے بعد جو عدالت میں پیش کر دیا جاتا ہے بندہ، تو اس کے بعد قانون نافذ کرنے والے جو ادارے ہیں وہ عدالت کو بتاتے ہیں کہ اب ان کا مطالبہ عدالت سے کیا ہے، پھر عدالت اس مطالبے پر تمام چیزوں کو دیکھنے کے بعد فیصلہ دیتی ہے کہ وہ مطالبہ تسلیم کیا جاتا ہے، کس حد تک تسلیم کیا جاتا ہے یا تسلیم نہیں کیا جاتا۔ تو عثمان ڈار صاحب جو ہیں وہ ابھی حراست میں ہیں، ہونا تو یہ چاہیے کہ انہیں پیش کیا جائے عدالت میں اور قانونی تقاضے اس معاملے کے تمام پورے کیے جائیں۔ یہ تمام لوگ مطالبہ کر رہے ہیں، ابھی تک ہم نے کئی جگہوں پر قانونی تقاضے پورے ہوتے ہوئے نہیں دیکھے۔ شہزاد اکبر کے بھائی غائب رہے، علی نواز اعوان کے بھائی غائب رہے، اظہر مشوانی کے بھائی اب بھی غائب ہیں، اس کے علاوہ ہم نے مختلف لوگ دیکھے جو غائب رہے اور ان میں سے بعض سامنے آ گئے، بعض اب بھی غائب ہیں۔ تو عثمان ڈار کے معاملے میں بھی قانونی تقاضے پورے ہونے چاہیے۔ اس کے بعد قیدی نمبر 804 کی جو جیت ہے ہم نے اس کی بات کر لی، پلاننگ منسٹر کی بات، جن کا مطالبہ ہے کہ ان کے بنگلے پر، یہ منسٹرز انکلیو میں بنگلہ نمبر 25 ہے، اس پہ خرچہ کیا جائے۔ ان حالات میں جب ایک ایک پائی کو ترس رہے ہیں ہم لوگ بحیثیت قوم، تو پلاننگ منسٹر خود یہ کہہ رہے ہیں کہ ان کے بنگلے پر خرچ کیا جائے۔ 2 دستخط شدہ لیٹر ان کے سامنے آئے ہیں، اس میں وہ یہ کہتے ہیں کہ کفایت شعری کی دھجیاں اڑاتے ہوئے کہ ان کا جو بنگلہ نمبر 25 ہے اس کے لیے تفصیلی مطالبات سامنے رکھتے ہوئے کہ ڈرائنگ روم جو ہے اس میں کچھ کام ہے، کچھ چیزوں کی ضرورت ہے، وہ چاہیے ان کو۔ ڈائننگ ہال میں کچھ کام ہے، اس کی انہوں نے ایک لسٹ دی ہے، اور جو ڈائننگ ہال میں ڈائننگ ٹیبل ہے اس کا جو گلاس ہے وہ ہونا چاہیے 8 mm کا، یہ بھی نگراں وزیر صاحب نے بتایا۔ اچھا، یہ کل 90 دن کے نگراں وزیر ہیں، اس 90 دن میں سے بھی اب کچھ 70 کے قریب 72 کے قریب دن باقی ہیں، لیکن اب ان 72 دنوں میں یہ ان کے مطالبات ہیں۔ تو 8 mm کا ہونا چاہیے۔ ریفریجریٹر جو ہے وہ تبدیل کیا جائے، کنگ سائز فریج ان کے پاس، اچھا یہ ان کا مطالبہ ہے۔ گیسٹ روم اس میں ووڈن فلورنگ ہونی چاہیے، تو اچھا لگتا ہے گیسٹ روم میں ووڈن فلورنگ ہو۔ تو فرسٹ فلور میں ان کو چاہیے سپلٹ اے سی۔ اچھا، یہاں پر یہ موجود ہیں سپلٹ اے سی وغیرہ، یہ تمام چیزیں یہ پاکستان کے ایک وزیر کا ہی بنگلہ ہے، اس میں تمام چیزیں بہترین موجود ہیں، لیکن جب نیا آتا ہے نا بندہ تو اسے پرانی چیزوں سے پکچر سی ہوتی ہے، تو نئی چیزیں چاہیے۔ اسٹینڈنگ اے سی بھی چاہیے، جو بڑا ایک اے سی ہوتا ہے فرش پہ رکھا جاتا ہے، الماری جس کو عرف عام میں کہتے ہیں لوگ، وہ چاہیے۔ اچھا، واش روم میں کچھ اسپیشل نلکے چاہیے، کچھ اسپیشل ٹونٹیاں وغیرہ چاہیے ان کو، اور فرنیچر کی پالشنگ کا کام ہے، انہوں نے یہ بتایا ہے۔ ٹیرس کے لیے انہوں نے کچھ مطالبات رکھے۔ وفاقی دارالعلوم سامنے پہاڑ وہاڑ نظر آتے ہیں، اچھا لگتا ہے باہر بیٹھ کر کافی پی جائے، کوئی سنیکس کھائے جائیں، چائے پی جائے، سامنے پہاڑ ہوتے ہیں، تو دیواروں پر گرافی بھی کر دی جائے، یہ بھی انہوں نے کہا ہے۔ ریپیئرز کے کچھ کام ہیں، اچھی بات ہے، وہ ہونا چاہیے، گھر صاف ستھرا ہونا چاہیے۔ 25 کے قریب، اس کے 20 کے قریب معاف کیجیے گا آئٹم ہے۔ تو ان کو یہ بتایا گیا ان مطالبات کے جواب میں کہ پیسے نہیں ہیں۔ جب یہ بتایا گیا کہ پیسے نہیں ہیں
تو پھر اب کچھ اس طرح کا ایک معاملہ کیا جا رہا ہے کہ پلاننگ منسٹری کا ایک اسپیشل پروجیکٹ ہے، اس پروجیکٹ میں سے کچھ پیسے نکالے جائیں اور جو وزیر صاحب کی ڈیمانڈ ہے اس ڈیمانڈ کو پورا کر دیا جائے. یہ 90 دن والے وزیر ہیں اور 90 دن والے ان وزیر صاحب کے پاس اب شاید کوئی، ابھی میں نے گنا نہیں لیکن ہے کوئی 72-75 کے قریب دن باقی، اس میں ان کے یہ تمام مطالبات ہیں اس غریب ترین قوم سے. ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو.